السلام علیکم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ انم ہوم ریمیڈی چینل میں خوش آمدید۔ بہت سارے ایسے لوگ ہیں جن کی چھاتی پہ ہمیشہ کف بلگم جمی رہتی ہے۔ حالانکہ بلگم کا ہونا جسم کے لیے ٹھیک ہے، لیکن اگر یہ زیادہ ہو جاتی ہے، بہت زیادہ بلگم میوکس بن جاتا ہے، یہ چھینکتے ہوئے بھی بلگم آتی ہے، اتنی زیادہ بلگم ہارڈ ہو جاتی ہے یا جمع ہو چکی ہے کہ اس سے آپ کی چھاتی سے کھٹ کھٹ کی آواز آتی ہے، آنکھوں میں آنسو آنے لگتے ہیں، کھانسنے سے چہرہ لال ہو جاتا ہے، تو اسی مسئلے سے ریلیٹڈ آپ کے ساتھ ریمیڈی شیئر کرنے والی ہوں، جس سے اگر آپ استعمال کرو گے، چاہے آپ کی چھاتی پہ بلگم ہو، جتنی بھی آپ کو چھینک آتی ہو، ایک ہی بار کے استعمال سے انشاءاللہ آپ کو سکون محسوس ہوگا۔ بس آپ کو چھوٹی سی بات کا خیال رکھنا ہے، وہ یہ کہ آپ نے چٹپٹی چیزوں کو، تلی چیزوں کو اوائڈ کرنا ہے، فریج کا ٹھنڈا پانی نہیں پینا، آئس کریم سے پرہیز کرنا ہے۔ کچھ لوگ یہ غلطی کرتے ہیں، ایک طرف سے ریمیڈی یوز کرتے ہیں، دوسری طرف سے احتیاط کو نہیں کرتے، جس کی وجہ سے ریمیڈی کا اتنا اثر ہی نہیں ہوتا، پھر کہتے ہیں کہ ہمیں فائدہ نہیں ہوا۔ یہ بات ہر جگہ نہیں چلتی کہ لوہے کو لوہا ہی کاٹتا ہے، اس لیے احتیاط بھی ضروری ہوتی ہے۔ تو وہ لوگ جو نئے ہیں وہ ویڈیو کو ضرور آپ دیکھتے ہوئے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے گا۔ اب نسخے کو بنانے کے لیے آپ کو جو چیز چاہیے وہ ہے ایک برتن، جس میں آپ کو 1.5 کپ پانی لینا ہے۔ پانی کو آپ اچھی طرح سے گرم کر لیجئے۔ اس کے بعد آپ نے اس میں کچھ چیزیں ملانی ہیں۔ سب سے پہلی چیز جو آپ اس میں ملاؤ گے وہ ہے چھوٹی الائچی، سبز الائچی جس کو بولتے ہیں، ہری الائچی، اس کو ایڈ کیجئے گا۔ الائچی کو آپ نے اچھی طرح سے کوٹ لینا ہے، پھر اس میں ایڈ کرنا ہے چھوٹی الائچی۔ یہ چھاتی میں جتنی بھی بلگم جمع ہوتی ہے، ٹھیک ہے، اس کو نکالتی ہے، کھانسی کو ٹھیک کرتی، بہتر بناتی ہے، تو چھوٹی الائچی کو ملائیے گا۔ اس کے بعد اگلی چیز جو آپ نے ملانی ہے وہ ہے 15 سے 20 گرام گڑ۔ گڑ کو اچھی طرح کوٹ لینا ہے، کوٹ کر اس میں ملا لیجئے گا۔ تیسری چیز جو آپ اس میں ملاؤ گے وہ تقریباً 5 کالی مرچ کے دانے ملا لیجئے گا، کوٹ کر ملا لیجئے گا، ٹھیک ہے، 5 دانے آپ نے کالی مرچ کے۔ آخری چیز جو آپ اس میں ملاؤ گے وہ ہے زیرہ، ایک چھوٹا چائے کا چمچ زیرہ اس میں ملا لیجئے گا، اور پانی میں آپ اس نے ہلکی آنچ پہ اس پانی کو پکانا ہے، بہت اچھی طرح پکانا ہے ہلکی آنچ پر، تب تک اس کو پکانا ہے جب تک یہ 1.5 کپ سے آدھا نہ رہ جائے، جیسے 1.5 کپ تھا تو اس کا ہاف رہ جائے، تو جب پانی کا رنگ بدل جائے تو چولہے کو بند کر دو، گیس کو آف کر دو، اس کو چھان لیجئے۔ اب آپ کو اتنا کرنا ہے کہ آپ اس نسخے کو کھانا کھانے کے بعد لے لیجئے گا۔ جب آپ کھانا کھا لو تو آدھے گھنٹے کے بعد آپ اس کو بنا کر ہلکا گرم، نیم گرم پی لیجئے گا۔ رات کو سونے سے پہلے لازمی لیجئے گا، دن میں ایک بار لے لو اور ایک بار رات کو لے لو جب سونے جاتے ہو، ٹھیک ہے۔ تو اس سے آپ کو آپ کی بلگم چھاتی سے نکل آئے گی، اس کی تاثیر گرم ہوتی ہے، تو یہ آپ کے جسم میں تھوڑی گرمی پیدا کرے گا اور آپ کی کھانسی کی جو پرابلمز ہیں اس کو ٹھیک کرے گا۔ ایک ہی بار کے استعمال سے آپ کی جو چھاتی میں جمی بلگم ہے، کھانسی، وہ ٹھیک ہو جائے گی، چھینکیں جو آتی ہیں تو وہ بھی ٹھیک ہو جائیں گی، ٹھیک ہے، فلو جس سے جلدی ہو جاتا ہے اس کے لیے بھی فائدہ ہوگا، اور اس کے ساتھ آپ کا امیون سسٹم بھی بڑھے گا۔ اس ریمیڈی کو کچھ ٹائم کے لیے، کچھ عرصے کے لیے استعمال کیجئے گا، لیکن آپ نے خیال رکھنا ہے دودھ اور دودھ سے بنی چیزوں کو تھوڑا استعمال نہ کیجئے گا، دہی یا کھٹی چیزوں سے پرہیز کیجئے گا تاکہ آپ کو جلدی سے افاقہ ہو۔ تو اس لیے احتیاط بھی کریں، ریمیڈی یوز کریں، ساتھ احتیاط بھی کریں تاکہ آپ کو کوئی پرابلم نہ ہو۔ امید کرتی ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئے گی، پسند آئے تو لائک کرنا نہ بھولیے گا اور سبسکرائب کر دیجئے گا۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے، اگر آپ کو چینل اچھا لگے، آپ سے اجازت چاہیں گے، تو اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔